السلام علیکم دوستو، ویلکم آپ کو ہمارے یوٹیوب چینل جی نیوز جی میں۔ دوستو آج 25 فروری بروز منگل 2020 پاکستان کی گولڈ مارکیٹ سے یعنی کراچی جیولر ایسوسی ایشن میں سونے کی فی تولہ اور 10 گرام سونے کی کیا قیمتیں چل رہی ہیں، تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں تاکہ میں آپ کو پاکستان کی گولڈ مارکیٹ کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کر سکوں۔ تو ویڈیو کی تفصیل میں آگے جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے، ہمارے چینل جی نیوز جی کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ آج پاکستان میں سونے کی قیمت میں ایک بار پھر بہت بڑا اضافہ ہوا۔ دوستو آپ کو یاد کروا دیں کہ پچھلا پورا ہفتہ اور نہیں بھائی بلکہ پچھلا پورا سال اور تو یہ بھی سال پاکستان میں سونا ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح یعنی پچھلے 7 سال کی بلند ترین سطح سے بھی اوپر پہنچ چکا ہے۔ آج بھی پاکستان میں سونے کی قیمت میں بہت بڑا بے تحاشا اضافہ کر دیا گیا، جبکہ عالمی بلین مارکیٹ میں سونے کی فی اونس قیمت میں 40 ڈالر جبکہ ملکی صرافہ مارکیٹوں میں بھی فی تولہ اور 10 گرام سونے کی قیمتوں میں آج بہت بڑا اضافہ کر دیا گیا، جبکہ میڈیا نیوز کے مطابق عالمی بلین مارکیٹ میں سونے کی فی اونس قیمت میں 40 ڈالر اضافے سے عالمی بلین مارکیٹ میں سونے کی فی اونس قیمت 1684 ڈالر کی سطح پر پہنچ گئی، جس کے بعد ملکی صرافہ مارکیٹوں میں بھی فی تولہ اور 10 گرام سونے کی قیمتوں میں بالترتیب 2000 روپے اور 10 گرام سونے کی قیمت میں 1715 روپے کا اضافہ کر دیا گیا۔ قیمتوں میں اضافے کے نتیجے میں کراچی، لاہور، ملتان، فیصل آباد، اسلام آباد، راولپنڈی، پشاور اور کوئٹہ کے صرافہ مارکیٹوں میں بھی فی تولہ سونے کی قیمت میں 2000 روپے اضافہ ہونے کے بعد فی تولہ سونے کی نئی قیمت 96300 روپے تک پہنچ گئی۔ 10 گرام سونے کی قیمت میں 1715 روپے اضافہ ہونے کے بعد 10 گرام سونے کی نئی قیمت 82562 روپے تک پہنچ گئی۔ آج پاکستان میں فی تولہ چاندی کی قیمت آج بھی بغیر کسی اضافے کے 1050 روپے اور 10 گرام چاندی کی قیمت آج بھی بغیر کسی اضافے کے 900 روپے میں فروخت ہو رہی ہے۔ دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو ذرا سی بھی اچھی لگی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجئے، ہمارے چینل جی نیوز جی کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔